अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा ये आई हैव अ ड्रीम पर दूसरा लेक्चर है। कल मैंने आपको आई हैव अ ड्रीम का बुनियादी खुलासा बताया था और मार्टिन लूथर किंग की जो स्पीच थी उसके बुनियादी नुकात बयान किए थे और पहला पैराग्राफ ट्रांसलेट भी करके दिया था। आज हम इसके दूसरे पैराग्राफ की तरफ चलते हैं। उम्मीद है आपने प्रीवियस लेक्चर को गौर से सुना होगा और उसको तैयार भी कर लिया होगा। ये यहाँ से हमने आई से टू यहाँ से हमने आज इसको स्टार्ट करना है। बेहतर है कि आप इस लेक्चर को सुनते हुए अपनी जो टेक्स्ट बुक है उसको साथ लेके बैठें और यहाँ से आप सुनें और अपनी किताब से पढ़ें, क्योंकि वहाँ पर अपनी आप किताब पर वर्ड मीनिंग को भी अंडरलाइन कर सकते हैं और वहाँ पर आप ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। अगर आपके पास बुक अवेलेबल नहीं है, आप सिर्फ मोबाइल फ़ोन पर ही सुनकर देखना चाहते हैं इस लेक्चर को, तो आइए वाच करें। मार्टिन लूथर किंग, उसके सामने जो 10 लाख अमेरिकन खड़े हुए हैं, सियाह फाम खड़े हुए हैं, उनको कहता है कि मैं थोड़ा सा आपको खुलासा बता देता हूँ जो पढ़ने जा रहे हैं कि मेरे पास भी कुछ मायूसियाँ हैं, फ्रस्ट्रेशन है, मायूसी है, डिस्पेयर है, डिसअपॉइंटमेंट है, लेकिन इसके बावजूद मैं अपनी आज़ादी का एक ख्वाब देखता हूँ। मैं एक ऐसे अमेरिका का ख्वाब देखता हूँ जिसमें सफ़ेद फाम और सियाह फाम को दोनों को बराबर हकूक़ हासिल होंगे। अपने लोगों को मोटिवेट करता है और कहता है तुम्हारे पास जो सच्चाइयाँ हैं उनको आपने पकड़े रखना है और उन्हीं सच्चाइयों के ज़रिए हमने इस हकीकत को अयां करना है कि तमाम इंसान बराबर पैदा किए गए हैं। कुर्बान जाइए अपने इस्लाम से, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए तलीमात से। उन्होंने हमें ये सदियों पहले फरमा दिया था कि इंसान का सुपीरियर होना सिर्फ़ और सिर्फ तक़वा की बुनियाद पर है। तो आइए पढ़ते हैं। आई से टू यू टुडे, मैं आज आपसे ये कहता हूँ। आई से, मैं कहता हूँ, टू यू, तुमसे, आपसे, टुडे, आज, मैं आज आपसे ये कहता हूँ। माय फ्रेंड्स, मेरे दोस्तों। उसके सामने जो लोग खड़े हैं उनको दोस्त कहता है, उनको प्यार के। जो लीडर होता है उसकी जो आवाम होती है, उसके बच्चे होते हैं, उसके दोस्त होते हैं, उसके बहन भाई होते हैं, उनको वो अपना समझता है, इसलिए लोग उससे प्यार करते हैं। और मार्टिन लूथर किंग से भी 10 लाख अमेरिकन ये ख़िताब सुनने आए थे, तो उनको वो अपने दोस्त कहकर मुखातिब करता है। कहता है माय फ्रेंड्स, आई से टू यू टुडे, मैं आपसे आज ये कहता हूँ, दैट इन स्पाइट द डिफ़िकल्टीज़ एंड फ्रस्ट्रेशन, मुश्किलात और मायूसी के बावजूद, ऑफ द मोमेंट, आज की इस लम्हे की। कहता है मेरे दोस्तों, आज इस लम्हे की मायूसी और मुश्किलात के बावजूद, आई स्टिल हैव अ ड्रीम, मेरा अभी भी एक ख्वाब है। उनसे कहता है कि ये मायूसियाँ, परेशानियाँ सिर्फ आपकी नहीं हैं, मेरी भी हैं, आपकी परेशानियाँ, मेरी परेशानियाँ। तो कहता है इन सब फ्रस्ट्रेशन, डिफ़िकल्टीज़ के बावजूद मेरा एक ख्वाब है, जिसको मुहावरा पढ़ते हैं। आई से टू यू टुडे, आज मैं आपसे ये कहता हूँ, मैं आपसे ये मुखातिब हूँ। माय फ्रेंड्स, मेरे दोस्तों, मैं आज आपसे मुखातिब हूँ। दैट इन स्पाइट ऑफ द डिफ़िकल्टीज़, मुश्किलात के बावजूद, एंड फ्रस्ट्रेशन, और मायूसी के बावजूद, ऑफ द मोमेंट, इस लम्हे की, आज की इन मुश्किलात और मायूसियों के बावजूद, आई स्टिल हैव अ ड्रीम, मैं अभी भी एक ख्वाब देखता हूँ, मेरा अभी भी एक ख्वाब है। वो कौन सा ख्वाब है? इट इज़ अ ड्रीम डीपली रूटेड, ये ऐसा ख्वाब है डीपली रूटेड, जिसकी जड़ें गहरी गड़ी हुई हैं। डीपली रूटेड, जिसकी जड़ें जो हैं बहुत गहरी हैं। इन द अमेरिकन ड्रीम, अमरीकी ख्वाब में। उसका अमरीकी ख्वाब क्या है? वो अमेरिका जहाँ पर लोगों को बुनियादी हकूक़ हासिल हों, चाहे वाइट मैन हो या ब्लैक मैन हो, सिर्फ़ उनके करैक्टर की वजह से उनको यानी कि बर्तरी हासिल हो, सिर्फ स्किन कलर की वजह से ना हो। उसका वो अमेरिका का ख्वाब था। कहता इट इज़ अ ड्रीम, मेरा वो ख्वाब है। इट इज़ अ ड्रीम, ये ख्वाब है, डीपली रूटेड, जिसकी जड़ें गड़ी हुई हैं, बहुत गहरी, जिसकी गहरी जड़ें हैं। इन द अमेरिकन ड्रीम, अमरीकी ख्वाब में, मेरा वो ख्वाब है जिसकी जड़ें अमरीकी ख्वाब में बहुत गहरी हैं। उनको मज़ीद कहता है आई हैव अ ड्रीम, मेरा एक ख्वाब है, मैं एक ख्वाब रखता हूँ, मैंने एक ख्वाब देखा है। दैट वन डे, कि एक दिन, दिस नेशन, ये कौम, जो उसके सामने खड़ी थी, कहता है मेरा ख्वाब है कि एक दिन ये कौम विल राइज अप, उठ खड़ी होगी, खड़ी हो जाएगी, एंड लिव आउट, और पा लेगी, फाइंड कर लेगी।
کہتا کہ میرا خواب ہے کہ ایک دن یہ قوم اٹھ کھڑی ہوگی اور پالے گی. کیا چیز پالے گی؟ دا ٹرو میننگ آف اٹس کریڈ، اپنے عقیدے کی حقیقت کو. میرا خواب ہے کہ ایک دن یہ قوم اٹھ کھڑی ہوگی اور اپنے عقیدے کی حقیقت کو پالے گی. لوگوں کو نصیحت کرتا ہے وی ہولڈ دیز ٹروتھز، ہم نے اس سچ کو پکڑے رکھنا ہے. ہولڈ ہوتا ہے پکڑے رکھنا، اس پر ڈٹے رہنا. کہتا ہے ہم نے سچ پر ڈٹے رہنا ہے، ہم نے ان سچائیوں کو پکڑے رہنا ہے یا اپنی ان سچائیوں پر ڈٹے رہنا ہے. ٹو بی سیلف ایویڈنٹ، یہ واضح کرنے کے لیے، عیاں کرنے کے لیے. اپنے لوگ کہتا ہے ہم نے اس سچ پر ڈٹے رہنا ہے. ٹو بی سیلف ایویڈنٹ، یہ واضح کرنے کے لیے، یہ عیاں کرنے کے لیے. کیا؟ دیٹ آل مین، کہ تمام آدمی، تمام انسانیت آر کریٹڈ ایکول، برابر پیدا کی گئی ہے، کہ تمام انسانیت کو برابر پیدا کیا گیا ہے، کہ تمام آدمیوں کو ایکول پیدا کیا گیا ہے، چاہے وہ بلیک ہیں یا وائٹ ہیں، ان کے حقوق بنیادی طور پر ایکول ہیں. ان کو کہتا ہے آئی ہیو اے ڈریم، میرا ایک خواب ہے، میں خواب دیکھتا ہوں. دیٹ ون ڈے، کہ ایک دن آن دا ریڈ ہلز آف جارجیا، جارجیا کی سرخ پہاڑ کی چوٹیوں پر. ہلز پہاڑیوں کہتے ہیں. آئی ہیو اے ڈریم، میرا خواب ہے. دیٹ ون ڈے، کہ ایک دن آن دی ریڈ ہلز آف جارجیا، جارجیا کی پہاڑیوں کی سرخ چوٹیوں پر. دا سنز آف فارمر سلیوز، سنز بیٹے، آف فارمر سلیوز، غلام کسانوں کے، کہ غلام کسانوں کے بیٹے. اینڈ دا سنز آف فارمر سلیوز، اور غلام کسانوں کے آونارز، ان کے جو آقا تھے، ان کے بیٹے. ول بی ایبل، اس قابل ہو جائیں گے. ٹو سٹ ڈاؤن ٹوگیدر، اکٹھے بیٹھیں گے. ایٹ دا ٹیبل آف برادرہڈ، بھائی چارے کی میز پر. کہتا ہے کہ میرا خواب ہے کہ ایک دن جارجیا کی سرخ پہاڑیوں کی چوٹیوں پر غلام کسانوں کے بیٹے، اور جو وہ غلام کسان ہیں ان کے جو آقا ہیں ان کے بیٹے، غلام کسانوں کے بیٹے. دا سنز آف دا فارمر سلیو، غلام کسانوں کے بیٹے. سنز آف دا فارمر سلیوز آونر، اور غلام کسانوں کے جو آقا ہیں ان کے بیٹے. ول بی ایبل ٹو سٹ ڈاؤن ٹوگیدر، وہ اکٹھے بیٹھنے کے قابل ہو جائیں گے. ایٹ دا ٹیبل آف برادرہڈ، بھائی چارے کی میز پر. اس کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں ایک خواب دیکھتا ہوں کہ یہ جو ریڈ ہلز کی پہاڑ کی چوٹیاں ہیں، یہاں پر جہاں پر آج جو وائٹ مین ہیں ان کو سپیریئر کنسیڈر کیا جاتا ہے اور بلیک مین کو انفیریئر کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور غلام اور جو آقا ہے ان کو برابر کے حقوق میسر نہیں ہے. کہتا ہے چلو آج ہم تو یہ زندگی گزار لیں گے، یہ کوشش کر لیں گے، لیکن ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں، وہ وائٹ مین کے جو نئے آنے والے سنز ہیں، ان کی نئی جو جنریشن ہے، اور ہماری بھی یعنی کہ بلیک مین کی جو جنریشن ہے، یہ آپس میں بھائیوں کی طرح رہیں گے. یہ بھائی چارہ ہوگا ان کا، وہ بھائی چارے کی میز پر اکٹھے بیٹھیں گے. اس کو محاورہ دیکھ لیں. آئی ہیو اے ڈریم دیٹ ون ڈے دا ریڈ ہلز آف دا جارجیا، کہ جارجیا کی سرخ پہاڑیوں پر. دا سنز آف دا فارمر سلیوز اینڈ دا سنز آف دا فارمر سلیوز آنرز، اور غلام کے آقاؤں کے جو بیٹے ہوں گے. ول بی ایبل ٹو سٹ ڈاؤن ٹوگیدر ایٹ دا ٹیبل آف برادرہڈ، وہ بھائی چارے کی میز پر اکٹھے بیٹھیں گے. میرا ایک خواب ہے کہ ایک دن جارجیا کی سرخ پہاڑ کی چوٹیوں پر غلام کسانوں کے بیٹے اور ان غلام کسانوں کے آقاؤں کے بیٹے بھائی چارے کی میز پر اکٹھے بیٹھنے کے قابل ہو جائیں گے. آئی ہیو اے ڈریم، آئی ہیو اے ڈریم، میرا ایک خواب ہے. دیٹ ون ڈے، کہ ایک دن. ایون دا اسٹیٹ آف مسیسپی، کہ حتیٰ کہ مسیسپی کی جو ریاست ہے. آ ڈیزائرڈ اسٹیٹ، ایک ویران ریاست ہے. سویلٹرنگ، جو جل رہی ہے. ود ہیٹ، گرمی کے ساتھ، عدت کے ساتھ. آف انجسٹس، ناانصافی کی. کہتا ہے کہ میرا خواب ہے کہ امریکہ کی یہ جو مسیسپی کی ریاست ہے، کہ مسیسپی کی جو ریاست ہے، آ ڈیزائرڈ اسٹیٹ، ایک ویران ریاست. سویلٹرنگ ود دا ہیٹ آف انجسٹس، ناانصافی کی جو شدت ہے، اس کی جو حدت ہے، اس کی گرمی سے یہ جل رہی ہے. اینڈ اوپریشن، اور ظلم. کس چیز کی آگ ہے، کس چیز کی گرمی ہے؟ کہتا ہے کہ میرا ایک خواب ہے کہ مسیسپی کی ریاست جو کہ ایک ویران ریاست ہے، ظلم اور ناانصافی کی آگ میں جل رہی ہے، ظلم اور ناانصافی کی ہیٹ میں جل رہی ہے. کیا ہو جائے گا؟ ول بی ٹرانسفارمڈ، تبدیل ہو جائے گی. ان این اوسس، ایک نخلستان میں. آف فریڈم، آزادی کے. اینڈ جسٹس، اور انصاف کے. تو یہ جلنے والی جو ریاست ہے، آزادی اور انصاف کے نخلستان میں تبدیل ہو جائے گی. نخلستان کیا ہوتا ہے؟ ایک ڈیزرٹ لے لیں یا ویران جگہ لے لیں جہاں پر کھانے پینے کی کوئی چیز نہ ہو، پانی نہ ہو، کوئی سبزہ نہ ہو، لیکن اچانک آپ کو بہت زیادہ درخت مل جائیں، سبزہ مل جائے، پانی ہو، کنویں ہوں، تو وہ اوسس ہوتا ہے.
تو کہتا ہے کہ میرا خواب ہے کہ مسیسپی کی ریاست ڈیزارٹ سٹیٹ ایک ویران ریاست ہے، سویلٹرنگ ود دا ہیٹ آف جسٹس انجسٹس اینڈ اوپریشن، جو کہ ظلم اور ناانصافی کی حدت میں جل رہی ہے، ول بی ٹرانسفارم، تبدیل ہو جائے گی انٹو این اوسس آف فریڈم، آزادی کے نخلستان میں، اینڈ جسٹس اور انصاف کے۔ میرا ایک خواب ہے کہ مسیسپی کی ریاست ایک ویران ریاست جو کہ ناانصافی اور ظلم کی حدت میں جل رہی ہے، وہ آزادی اور انصاف کے نخلستان میں تبدیل ہو جائے گی۔ آج کا لیکچر اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ تھرڈ لیکچر میں ہم اس چیپٹر کو بالکل کلوز کر دیں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔